حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی انسان گناہ کر بیٹھے اور پھر اس کو یہ احساس ہو جائے کہ میں نے گناہ کیا تو یوں آیا کہ وہ وضو کرے اور وضو کر کے دو رکعت نماز حاجت پڑھے دو رکعت نماز توبہ پڑھے اور اللہ سے اپنے اس گناہ کی توبہ کرے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں.